This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Wiz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, Al Kareem Builders, and Dhareja Group of Academies. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, मक्स स्पेशल के साथ मैं हूं मेज़बान राजा कौसर सईदी, और आज हम कायदे अहले सुन्नत, आलिम बाअमल, मुजाहिद तहरीक ख़त्म नबूवत, आलमी मुबल्लिग, शहर बयान खतीब, पाकिस्तान की तारीख़ के हक़ परस्त और हक़ गो सियासी रहनुमा हज़रत अल्लामा शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से गुफ्तगू करेंगे, और हज़रत अल्लामा शाह अहमद नूरानी की शख्सियत को जहन में रखते हुए जो शेर मैं पेश करने जा रहा हूँ, अक़ीदतन, कि जिनके हाथों में सदाकत के अलम होते हैं, जिनके हाथों में सदाकत के अलम होते हैं, तयशुदा बात है तादाद में कम होते हैं। और आज हज़रत अल्लामा शाह अहमद नूरानी के हवाले से गुफ्तगू करने के लिए जनरल सेक्रेटरी उलमा व मशाइख काउंसिल पाकिस्तान, मारूफ कालम व मज़मून निगार, इंतहाई मुतहरिक समाजी और मजहबी रहनुमा, नकीब व ख़तीब जनाब डॉक्टर मोहम्मद सिद्दीक खान कादरी हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं, और उन्हें इस शेर के साथ खुशामदीद कहने जा रहा हूँ कि मैं इनका नाम न लूँ फिर भी लोग पहचाने, मैं इनका नाम न लूँ फिर भी लोग पहचाने, कि आप अपना तारुफ हवा बहार की। डॉक्टर साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। और नाज़रीन, दूसरी शख्सियत जो यहाँ मौजूद हैं और गुफ्तगू में शरीक होंगे, सदर बज़्म हन्नाना, सदर मुत्तहदा मुस्लिम मूवमेंट मुल्तान डिवीज़न, जनरल सेक्रेटरी मुत्तहदा मजलिस शहरियान और मेंबर मरकज़ी मजलिस शूरा जमीयत उलमाए पाकिस्तान, इज़्ज़तमाब जनाब हाफिज़ मोहम्मद ज़फ़र कुरैशी। और उन्हें भी इस शेर के साथ मैं खुशामदीद कहने जा रहा हूँ कि दरिया को दश्त, दश्त को दरिया दिया गया, दरिया को दश्त, दश्त को दरिया दिया गया, और जैसा किसी का ज़र्फ़ था वैसा दिया गया। बहुत खूब। हाफिज़ साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। डॉक्टर साहब, हज़रत अल्लामा शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह एक हमा जहद शख्सियत के मालिक थे। आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलू और मुख्तलिफ़ अदवार, लेकिन मेरी ख्वाहिश होगी कि आप हज़रत अल्लामा शाह अहमद नूरानी का जो हसब नसब है, इसके बारे में हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम जनाब राजा कौसर सईदी साहब, सबसे पहले मैं मक्स न्यूज़ और बिलखुसूस मोहतरम और मुकर्रम जनाब मलिक मोहम्मद अकमल वैस साहब का समीम क़ल्ब से सिपास गुज़ार हूँ, और बजा तौर पर उनकी खिदमात जलीला को खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने हालात हाज़रा के तकाज़ों के पेश नज़र असलाफ़ की यादगार, हमारी कदीम रिवायात और अज़मतों की पहचान, औलियाए किराम, उलमाए इज़ाम और सूफियाए किराम की मुक़द्दस सवाने हयात और उनके हालात के बारे में नस्ल नौ को आगाह करने के लिए ये प्रोग्राम शुरू किया है। अल्लाह तबारक व तआला इनके अज़्म बिल जज़्म में मज़ीद तरक्की और बरकत अता फरमाए। आज की गुफ्तगू आलम इस्लाम की अज़ीमुल मर्तबत शख्सियत, कायद मिल्लत इस्लामिया हज़रत अल्लामा शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह ताला अलैह, बिलाशुबा आप हमा जहद
شخصیت کے حامل ہیں، عظیم مفکر، مدبر، بالغ نظر، سیاستدان، غیر متنازع، جلیل القدر مذہبی اور سیاسی رہنما، عالمی مبلغ اسلام، جنہوں نے اپنی ساری زندگی تبلیغ دین، اشاعت اسلام، اتحاد و یکجہتی کے فروغ اور ملت اسلامیہ کے اتحاد کی کوششوں میں گزاری۔ چونکہ یہ گفتگو جاری رہے گی، آپ نے حضرت کے خاندانی پس منظر کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے، تو میں عرض کرتا ہوں کہ حضرت علامہ شاہ احمد نورانی رحمت اللہ تعالی علیہ کی ولادت 17 رمضان المبارک سن 1346 ہجری، 1 اپریل 1926 کو ہندوستان کے انقلابی شہر میرٹھ میں ہوئی۔ یہ میرٹھ وہی شہر ہے جہاں جنگ آزادی کے موقع پر سب سے پہلے علم جہاد بلند ہوا۔ آپ کے والد گرامی مبلغ اعظم حضرت علامہ مولانا شاہ محمد عبدالعلیم صدیقی قادری مدنی رحمت اللہ تعالی علیہ ہیں، جو خلیفہ مجاز ہیں اعلی حضرت حضرت امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کے۔ اور ہم درسی کتابوں میں مولانا اسماعیل میرٹھی کی جو نظمیں پڑھتے ہیں، خاص طور پر بچوں کی اصلاح کے لیے اور بچوں کو راہ راست پر لانے کے لیے، ان کا تعلق بھی حضرت علامہ شاہ احمد نورانی رحمت اللہ علیہ کے بزرگوں میں ہوتا ہے۔ حضرت کے تایا جان حضرت علامہ شاہ احمد نورانی رحمت اللہ علیہ کے تایا جان حضرت مولانا شاہ احمد مختار رحمت اللہ علیہ، یہ وہ شخصیت ہیں جنہوں نے حضرت قائد اعظم محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ کا نکاح پڑھایا تھا۔ اور یہ آپ کا سلسلہ نسب خلیفۃ الرسول خلیفہ اول سیدنا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سے ملتا ہے۔ اور راجہ صاحب، یہ عجیب اتفاق ہے کہ حضرت علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ علیہ کے والد گرامی مبلغ اعظم حضرت علامہ شاہ عبدالعلیم صدیقی رحمت اللہ علیہ کی ساری زندگی یہ خواہش رہی کہ میں تبلیغ دین کے لیے پوری دنیا کا سفر کروں۔ جب یہ سفر پایہ تکمیل تک پہنچے تو میں مدینۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم میں پہنچوں، وہیں میرا دم واپسی ہو۔ آپ کی یہ خواہش اسی طرح پوری ہوئی اور آپ کو ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے قدموں میں دفن کیا۔ یہ بہت بڑا اعزاز ہے، کیا مرتبہ ہے۔ پھر آپ کے چونکہ یہ خاندانی پس منظر ہے، حضرت کی شادی مدینہ منورہ میں ہوئی، کیونکہ آپ کے دادا سسر حضرت مولانا شاہ ضیاء الدین مہاجر مدنی رحمت اللہ علیہ آپ وہاں پر مقیم تھے۔ وہ بھی اعلی حضرت امام احمد رضا بریلوی رحمت اللہ علیہ کے خلیفہ مجاز، اور اس پیر بھائی ہونے کی مناسبت سے حضرت مبلغ اعظم علامہ شاہ عبدالعلیم صدیقی رحمت اللہ علیہ کے دوست اور رفیق تھے۔ تو ان کی کاوشوں سے آپ کی شادی مدینہ منورہ مسجد نبوی میں ہوئی۔ آپ کے سسر حضرت مولانا محمد فضل الرحمان مدنی قادری رحمت اللہ علیہ، جو صاحبزادے ہیں حضرت مولانا شاہ ضیاء الدین
مدنی رحمتullah علیہ کے ان کی صاحبزادی سے ہوئی، اور نکاح پڑھایا تاج العلماء حضرت مولانا مفتی محمد عمر نعیمی رحمتullah علیہ نے، جو آرام باغ کراچی کی جامع مسجد کے خطیب تھے، اور وہ بھی وہاں تشریف لے گئے تھے زیارت حرمین اور زیارت مدینہ منورہ کے لیے، اور اس کے گواہان میں بڑی بڑی جلیل القدر شخصیات، بالخصوص مخدوم العلماء حضرت مولانا جمیل احمد نعیمی، مولانا مشیر احمد دہلوی، اور کئی اکابر شخصیات ایسی تھیں۔ تو گویا حضرت کے اپنے گھر میں عربی زبان اس طرح بولی جاتی تھی، اردو تو آپ کی مادری زبان ہے، عربی زبان بھی اس طرح بولی جاتی تھی جس طرح ہم اردو یا اپنی مادری زبانیں بولتے ہیں، اور اللہ رب العزت نے آپ پر یہ کرم فرمایا کہ آپ کو 7 زبانوں پر عبور حاصل تھا، عربی، اردو، فارسی، سواحلی، افریقی زبانیں، فرینچ اور دیگر مختلف زبانیں۔ الحمدللہ آپ کو اس میں مہارت تام حاصل تھی، اور پھر انشاءاللہ جو آپ کی تعلیم کے بارے میں آپ فرمائیں گے اور آپ کی خدمات جلیلہ، تو اس پر اثر انشاءاللہ اس کے بارے میں عرض کرتا رہا۔ کیا خوبصورت انداز میں آپ نے حسب نسب اور دیگر معاملات کے بارے میں عرض کیا، اور مجھے یہاں جناب قمر وارثی صاحب کا ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ اب کہاں جاؤں تڑپتے دل کی یہ خواہش نکال، اب کہاں جاؤں تڑپتے دل کی یہ خواہش نکال، اے مدینے کی زمین میری بھی گنجائش نکال۔ سبحان اللہ۔ تو یہ بڑا اعزاز ہے، بڑی کرم نوازی ہے، بڑی سعادت ہے۔ حافظ محمد ظفر قریشی، آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ حضرت علامہ شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ سے پہلی ملاقات کا شرف کب حاصل ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں حضرت علامہ ڈاکٹر محمد صدیق خان قادری صاحب نے جیسے فرمایا کہ میں مکس نیوز کو اور ملک اکمل وین صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے الحمدللہ بہت بڑی شخصیت، بہت بڑی ہستی کے متعلق آج پروگرام کیا۔ اللہ تعالیٰ ان کو اس کی جزائے خیر عطا فرمائے۔ آمین آمین آمین۔ میرے ساتھ، میرے لیے آج یہ بڑے اعزاز کی بات ہے کہ میرے ساتھ ممتاز مذہبی سکالر ڈاکٹر محمد صدیق خان قادری صاحب موجود ہیں، اور میں بچپن سے دیکھ رہا ہوں کہ حضرت علامہ ڈاکٹر صدیق خان قادری بھی اسی طرح مولانا شاہ احمد نورانی سے محبت کرتے ہیں جیسے کہ کرنے کا حق ہے۔ بلا شبہ، جیسے آپ نے فرمایا راجہ صاحب قبلہ، الحمدللہ میرا مولانا شاہ احمد نورانی سے جب میں نے ہوش سنبھالا اور میں نے قلعے پہ ان کی زیارت کی تو اللہ نے ان کی محبت میرے دل میں ڈال دی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ غالباً 1968 میں میں نے ایک جلسے میں 9 نمبر پلاٹ میں وہاں جلسہ تھا، اس جلسے میں حضرت کی زیارت کی، اور اس کے بعد سے لے کر آج تک الحمدللہ ان کی محبت میرے دل میں موجود ہے۔ اور میرے لیے یہ بڑے اعزاز کی بات ہے کہ حضرت 3 مرتبہ میرے غریب خانے پہ اندرون شہر تشریف لائے، جس کو بازار عمر فاروق کہتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ راجہ صاحب قبلہ حضرت علامہ شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ نے بڑی عزت و مرتبہ سے نوازا۔ آپ فرمایا کرتے تھے، بلکہ ایک مرتبہ میں وہاں موجود تھا، خانقاہ حامدیہ پہ جمعیت علماء پاکستان کی ایک تقریب ہو رہی تھی۔ انہوں نے فرمایا کہ لوگوں، میں کوئی اتنا فارغ آدمی نہیں ہوں، مجھے تو قطب مدینہ حضرت مولانا ضیاء الدین مدنی رحمۃ اللہ علیہ کا حکم ہے کہ تو پاکستان چلا جا اور وہاں کام کر۔ تو میں تو ان کے حکم کے مطابق یہاں کام کر رہا ہوں۔ اور پھر الحمدللہ راجہ صاحب قبلہ، آپ کا کام اتنا کام ہے کہ جی اگر ہم یہاں کئی راتیں گزاریں تو ان کے کام کو ہم بیان نہیں کر سکتے، بات تک نہیں لا سکتے۔ بالکل ایسی ہے۔ اگر آپ فرمائیں ٹائم ہے، وقت ہے، تو میں 1 سے 2 منٹ میں
جی کم سے کم ایک ان کی کاوش، ان کی بات آپ تک پہنچاؤں ضرور، ضرور، کہ ضرور۔ انہوں نے آج دعوت اسلامی جو پوری دنیا میں کام کر رہی ہے، پوری روئے زمین پہ ان کا کام ہو رہا ہے، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ۔ حضرت علامہ شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ تنظیم قائم کی، بلا شبہ۔ اور مولانا شاہ احمد نورانی کی کاوش سے اس کے بعد انہوں نے، حضرت نے بڑے بڑے علماء اکرام مشائخ عظام کو اکٹھا کیا اور دعوت اسلامی کی بنیاد رکھی۔ تو اس طرح حضرت مولانا شاہ احمد نورانی دعوت اسلامی کے بانی ہیں، بانی ہے، بلا شبہ۔ الحمدللہ۔ اور میں نے پچھلے سالوں میں ایک آرٹیکل، ایک مضمون اخبارات کو جاری کیا، تو اس میں نے اسی حوالے سے لکھا کہ یہ سارا سلسلہ جو دعوت اسلامی کا ہے، اس کی کاوش، اس کے بعد الحمدللہ اس وقت مولانا الیاس قادری دامت برکاتہم عالیہ نے بھی میری اس بات کی تائید کی اور فرمایا کہ واقعی مولانا شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ نے ہی ہے نا یہ بنیاد رکھی، جس کو ہے نا بنایا اور مجھے اس کا امیر مقرر کیا۔ یقیناً یقیناً۔ ڈاکٹر صاحب، ایک شعر سے آغاز کرنا چاہوں گا کہ فقط اس شوق سے پوچھی ہیں ہزاروں باتیں، میں تیرا حسن تیرے حسن بیاں تک دیکھوں۔ تو ماشاءاللہ آپ کی گفتگو کا جو سلیقہ ہے، میں چاہوں گا کہ اسی پیرائے میں حضرت علامہ شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ بطور عالمی مبلغ جو آپ کی خدمات ہیں اس پر ارشاد فرمائیے گا۔ جی، گزارش یہ ہے کہ مبلغ کے لیے سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ وہ خود عالم دین ہو۔ جو ابلاغ کا کام کرنا چاہتا ہے اس کے لیے دین کا ادراک اور دین کا علم ہونا ضروری ہے، اور اللہ تبارک و تعالی جس سے محبت کرتا ہے اس کو دین کی سمجھ عطا کرتا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ حضرت علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ کی تبلیغی خدمات سے پیشتر یہ عرض کروں گا کہ انہوں نے کتنی جلیل القدر شخصیات سے اکتساب فیض کیا۔ ان میں خلیفہ اعلی حضرت صدر الشریعہ حضرت مولانا امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ، مصنف بہار شریعت، ان سے علم حاصل کیا، اور صدر المدرسین استاذ الاساتذہ حضرت مولانا غلام جیلانی میرٹھی رحمۃ اللہ علیہ سے بھی علم حاصل کیا۔ 1943 میں 1943 میں جب آپ کی دستار بندی ہوئی تو اس میں جہاں اور کئی جید علماء، مشائخ اور مہمانان گرامی شامل تھے، ان میں 3 شخصیات خاص طور پر نمایاں ہیں، جس میں شہزادہ اعلی حضرت مفتی اعظم ہند حضرت مولانا شاہ مصطفیٰ رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، صدر الافاضل مولانا سید محمد نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ، اور خود آپ کے والد گرامی مبلغ اعظم حضرت علامہ شاہ محمد عبدالعلیم صدیقی رحمۃ اللہ علیہ شامل ہیں۔ کیا شان ہوگی۔ جی ہاں، بے شک جب دستار بندی کی گئی، ان حضرات نے دستار بندی کی، سند فضیلت عطا فرمائی اور پھر دعا کی۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ حضرت کے والد گرامی، آپ کی تبلیغی خدمات کا جو سلسلہ ہے وہ آپ کے سند فراغت کے بعد سے ہی شروع ہو گیا، 1943 سے لے کر پھر یہ سلسلہ 1954 تک یہ وہ تبلیغ ہے جو انفرادی طور پر آپ فرماتے رہے۔ اور چونکہ آپ کے والد گرامی حضرت علامہ شاہ عبدالعلیم صدیقی رحمۃ اللہ علیہ عالمی مبلغ تھے، انہوں نے پوری دنیا کا سفر فرمایا، ماریشس میں تبلیغ اسلام حضرت کی جو خدمات جلیلہ ہیں ان کی برہون منت ہے، ان کی کاوشوں کا نتیجہ ہے۔ حضرت شاہ عبدالعلیم صدیقی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں تاریخ انڈونیشیا میں موجود ہے کہ صرف انڈونیشیا کے اندر 70,000 غیر مسلموں نے دولت ایمان سے مالا مال ہوئے، صرف انڈونیشیا کے اندر یہ سلسلہ۔ اچھا، پھر یہ
कायद आजम हजरत मोहम्मद अली जना रहमतुल्लाह अलैह ने क़याम पाकिस्तान से पेशतर 1946 में ये हजरत मौलाना शाह अब्दुल अलीम सिद्दीकी, ये हजरत तारीखी बात है, हजरत मौलाना अब्दुल हामिद बदायूनी और बोहरा फिरके के सैयदना ताहिर जो सैफुद्दीन थे, उन पर मुश्तमिल एक वफ्द सऊदी अरब रवाना किया 2 मकासद से। एक मकसद ये था कि सऊदी हुकूमत ने उस वक्त वाली हिजाज ने हाजियों पर टैक्स आयद कर दिया था कि आप हजरात बर्रे सगीर हिंद, उस वक्त तो हिंदुस्तान था, आप तशरीफ ले जाएं, और लोग इतनी इस्तात नहीं रखते, एक तो हाजियों पर जो आयद टैक्स है उसको मुआफ कराएं। लेकिन इसके साथ साथ जो सबसे बड़ा मकसद था कि इधर हिंदुस्तान में कुछ नेशनलिस्ट उलमा की वजह से इबहाम था कि पता नहीं ये पाकिस्तान जो बनाना चाह रहे हैं ये क्या मुल्क है और क्या होगा। तो उन्होंने हज के मौका पर इन शख्सियात को भेजा कि आप वहां पर तशरीफ ले जाएं और हज के इज्तिमा में आलम इस्लाम की जो जलीलुल कदर शख्सियात उलमा और अवाम वहां पर पहुंचेंगे, आप उनको नजरिया पाकिस्तान से रोशनास कराएं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब ये हजरात वापस आए तो पूरी इस्लामी दुनिया पाकिस्तान के जो मकसद है उससे आगाह हो चुकी। नाज़रीन, आपने देखा कि हजरत डॉक्टर मोहम्मद सिद्दीक खान कादी साहब ने किस खूबसूरत पैराए में हजरत अल्लामा शाह अहमद नूरानी की शख्सियत और ख़ानदान के हवाले से गुफ्तगू की। जहाँ रहेगा वहीं रोशनी लुटाएगा, जहाँ रहेगा वहीं रोशनी लुटाएगा, किसी चिराग का अपना मकान नहीं होता। तो एक वक्फे का वक्त हुआ जाता है और वक्फे से वापसी के बाद इंशाअल्लाह गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। बोले दिल की बोलियां, जायके की जुबां है शमा, बोले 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 दिल बोले शमा, कोई डिश आई लव यू कहे, कोई मिस यू का सिग्नल बने, जो शमा की हो महफिल, रौनक बने पीछे बिल, बोले दिल की बोलियां, जायके की जुबां है शमा, अभी मम्मी का है ये दुला, कहीं हाथ हाथ रोज शमा की हो महफिल, रौनक ने पीछे बिल, बोले दिल की बोलियां, जायके की जुबां है शमा, यही प्यार भी, तकरार भी, यही प्यार भी, यही जीत भी, यही हार भी, तकरार भी, यही प्यार भी, यही जीत भी, यही हार भी, रोज शमा की हो महफिल, रौनक ने पीछे बिल, बोली दिल की बोलियां, जायके की जुबां है शमा, चॉइस हेल्दी फॉर्मूला के साथ शमा कुकिंग ऑयल और शमा बनस्पति। बोले दिल की बोलियां, हर एक शय को साफ रखना, अंदर बाहर हर एक कोना साफ रखना, हाथों को पास ना कभी करो ना। कोरोना में एहतियात का सभी बोलते हैं, मगर मुकम्मल एहतियात कोई भी नहीं करता। मुकम्मल एहतियात करे पुलाया डिसइंफेक्टेंट, जो सिर्फ बाहर से नहीं अंदर से भी करे डिसइंफेक्ट। घर, दफ्तर, मस्जिद, शॉपिंग मॉल्स, हॉस्पिटल्स, किसी भी जगह
फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और रोजमर्रा के इस्तेमाल की चीजों को करे मुकम्मल डिसइंफेक्ट WHO की रिकमेंडेशंस के मुताबिक तैयार किया गया। और पाकिस्तान की तमाम मुस्तनद लेबोरेटरी से सनद याफ्ता पुलायर डिसइंफेक्टेंट जो करे हर तरह के जर्म्स और वायरसेस का 99.9% खात्मा। और दे मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़। ये हुई मुकम्मल एहतियात की बात। पुलायर 1, 3, 5, 10 और 30 लीटर की पैकिंग में दस्तयाब है। ठीक है, पैसे तेरी मर्जी दे, लेकिन मैं को वॉशरूम, टॉयलेट ते फर्श शीशे वाली कार लिश्क दा चाहिए। बीबी फिक्र ही ना करो, मैं तो इवें विज करे सा, वॉशरूम इवें जगमग जगमग होसी। मासी विज मुंह नाल नहीं करना, इंदे नाल करने। विज आया दाग ते जरासीम दा सफाया, सेहत सफाई ते पाकीज़गी गिन के आया। क्यों? जो सफाई निस्फ ईमान है। वल लिटे मेरा ते विज दा कमाल, जनूबी पंजाब दा पहला ब्रांड। इंटरनेशनल मियार, जिंदगी खुशगवार। होवे क्यों ना, सराइकी जो किया। विज वॉश, हाउस ऑफ क्लीनिंग प्रोडक्ट्स। मिस्त्री साहब इंदा कुछ थी सकसी? पट के नवा लगसी। पैसे कितने ते टाइम कितना? 8000 2 दिहाड़े। इयो नवा थी वैसी बाजी। तुसा करे सो एक रेसी ओ भी 2 मिनट है। ठीक है ना, 5000 मैं देता। साडे जनूबी पंजाब दा अपना बेस्ट बाथरूम ते टॉयलेट क्लीनर, पुराने जिद्दी दाग ही नहीं, जरासीम ते वायरस दा भी खात्मा। मिस्त्री से 5000 घिन आयो। खुले पैसे हैं। विज़दा मतलब शर्तिया सफाई। फकर नाल गिनो, एतमाद नाल वरतो। विज वॉश, हाउस ऑफ क्लीनिंग प्रोडक्ट्स। किहड़े दाग ते किहड़े धब्बे, विज़ दे अग्गू भी कोई टिक दे। फर्श ते देखो चमचम चमके, टॉयलेट भी लिशकारे मारे। पहला ब्रांड सादा अपना ते दूजा माल असा नहीं घिनना। विज दा ए पैगाम है बेली, तंदुरुस्ती इनाम है बेली। निस्फ ईमान सफाई वे, तंदुरुस्ती दी पौड़ी ही वे। तंदुरुस्ती हरगिज न वन जाए, विज आज ही घर घेन के वन जाए। विज कहनी तो सफाई कहनी। विज वॉश, हाउस ऑफ क्लीनिंग प्रोडक्ट्स। वेलकम बैक नाज़रीन। मुझको शादाबी सहरा का मिला है मनसब, मुझको शादाबी सहरा का मिला है मनसब, कम से कम अब तो मेरे साथ समंदर जाए। बहुत खूब डॉक्टर साहब माशाल्लाह, आप बड़े खूबसूरत पैराए में हज़रत अल्लामा शाह अहमद दुरानी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से गुफ्तगू फरमा रहे थे, और हमारा मौजू था कि आपने बतौर मुबल्लिग जो खिदमात सर अंजाम दी, उस पर जी आगाज़ कीजिएगा। मैं उसी तसलसल में अर्ज करूंगा कि 1954 में आपके वालिद गिरामी की वफात हुई। आपने अपने वालिद गिरामी की मसनद रुश्द व हिदायत को अपनी रूहानी फजीलत और अपनी बसीरत से रौनक बख्शी, और फिर पूरी दुनिया में तबलीग दीन, अकामत दीन और इशाअत इस्लाम का फरीज़ा सर अंजाम दिया। और अपने वालिद गिरामी की वफात के बाद आप 50 साल तक अपने वालिद की मसनद पर फाइज रहे, और आपकी तबलीगी खिदमात का नुक्ता उरूज एक तो हमारे मोहतरम इंतहाई मुखलिस और सरजमीन मदीनतुल औलिया की इंतहाई फ़आल मजहबी दीनी शख्सियत हाफिज मोहम्मद जफर कुरैशी साहब ने दावत इस्लामी के हवाले से फरमाया, जहाँ भी दावत दीन का काम हो रहा है, ये भी बिल वास्ता
حضرت علامہ شاہ احمد نورانی رحمت اللہ علیہ کی خدمات جلیلہ کا صدقہ ہے اور انہی کا صدقہ جاری ہے. اور دوسرا آپ کی خدمات، تبلیغی خدمات کا نقطہ عروج اس وقت شروع ہوتا ہے جب 12 اپریل 1974 کو برطانیہ میں دنیا بھر سے آئے ہوئے علماء و مشائخ نے ورلڈ اسلامک مشن قائم کی. آپ کو ورلڈ اسلامک مشن کا چیئرمین منتخب کیا گیا اور اس کے جو نائب صدر تھے وہ مجاہد ملت حضرت مولانا عبدالستار خان نیازی رحمت اللہ علیہ، اور اس کے سیکریٹری جنرل ملک التحریر علامہ ارشد القادری جو انڈیا کے رہنے والے ہیں، ان کو ورلڈ اسلامک مشن کا جنرل سیکریٹری منتخب کیا گیا. آپ نے مشن کے چیئرمین کی حیثیت سے امریکہ، برطانیہ، سرینام، آئرلینڈ، زمبابوے، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، ہانگ کانگ، ہالینڈ، ماریشس، کینیڈا، مغربی جرمنی، اسپین، تیونس، الجزائر، ترکی، ناروے، ماریشس اور پیرس کے متعدد دورے کیے. ماریشس میں آپ جب بھی تشریف لے جاتے آپ کو سٹیٹ گیسٹ کا درجہ ملتا تھا. آپ کی گاڑی پر ایک طرف پاکستان کا جھنڈا اور دوسری طرف ورلڈ اسلامک مشن کا جھنڈا ہوتا تھا، کیونکہ ماریشس میں مکمل تبلیغ دین آپ کے والد گرامی اور آپ کے تبلیغی خدمات کا جو ہے وہ ثمر ہے. پھر دسمبر 1992 میں پیرس میں ورلڈ اسلامک مشن کا جو تاریخی اجلاس ہوا، اس میں آپ نے بابری مسجد کی تعمیر نو کے تمام اخراجات مشن کی جانب سے برداشت کرنے کا اعلان کیا. جنوری 93 میں صومالیہ کے جو قحط زدہ افراد ہیں ان کے لیے $1,00,000 امداد کے طور پر مشن کی جانب سے پیش کی. اور تاریخی بات، بالکل ہسٹوریکل بات ہے کہ ناروے کی سرزمین پر دارالحکومت اوسلو میں جو سب سے پہلی مسجد بنی ہے وہ 1996 میں اس کا افتتاح حضرت مبلغ اعظم علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا. اور اس وقت برطانیہ کے اندر چرچز خرید کر کے اسلامک سینٹر بنائے جا رہے ہیں. خود آپ کے ہاتھوں پر ہزاروں غیر مسلموں نے کلمہ اسلام قبول فرمایا. تو الحمدللہ تبلیغ دین یہ وہ فریضہ ہے جو انبیاء کرام علیہم السلام کا تھا، اور آج امت کے علماء نے اس فریضے کو ادا کیا. اور اس فریضے کو ادا کرنے والے علماء کے سرخیل، ان کے قائد، ان کے پیشوا امام العلماء علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ علیہ کی. سبحان اللہ، سبحان اللہ. آپ سب میرے دامن میں فقر بوذر و عشق بلالی ہے. میرے دامن میں فقر بوذر و عشق بلالی ہے، ملائک رشک کرتے ہیں میری نسبت جو عالی ہے. سبحان اللہ. تو ماشاءاللہ آپ نے اپنے گھر کا نام نورانی ہاؤس رکھا ہوا. الحمدللہ. اور یہ ایک نسبت ہے، ایک محبت ہے، عقیدت ہے، مودت ہے. اور میں یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ یہ نام کب رکھا گیا اور جمعیت علماء پاکستان میں آپ کب شامل ہوئے؟ راجہ صاحب کی بلا، میں نے عرض کیا کہ جی حضرت علامہ امام شاہ احمد نورانی رحمت اللہ علیہ میرے غریب خانے پہ اندرون شہر، جس کو اب پہلے اس کا نام ہنو کا چھجا تھا، اب اس کو بازار عمر فاروق کہتے ہیں. اور وہ نام بھی آپ نے ہی. الحمدللہ الحمدللہ. تو اس بازار عمر فاروق میں حضرت 1978 میں تشریف لائے. ان کے ساتھ ملتان کے بیتاج بادشاہ پیر طریقت حضرت مولانا حامد علی خان رحمۃ اللہ علیہ تھے. سبحان اللہ. میری خواہش تھی کہ جی میں وہاں جمعیت علماء پاکستان کا دفتر بناؤں. تو الحمدللہ اس وقت کے جماعت کے عہدے داران جو ملتان میں کام کر رہے تھے، میں نے ان سے درخواست کی، انہوں نے میری درخواست قبول فرمائی اور ان دو بڑی شخصیات کو انہوں نے بلایا. تو حضرت نے 1978 میں جمعیت علماء پاکستان کے دفتر کا افتتاح جو میرے گھر میں موجود تھا قائم کیا، افتتاح ہوا. اور اسی طرح میں باقاعدہ جمعیت علماء پاکستان میں شامل ہو گیا. حضرت علامہ امام شاہ احمد نورانی رحمت اللہ علیہ جمعیت علماء پاکستان میں 1970 میں آپ نے الیکشن لڑا کراچی سے اور آپ کامیاب ہوئے.
اور آپ کامیابی کے بعد 1972 میں آپ کو خانے وال جامعہ عنایتیہ میں آپ کو جمعیت علماء پاکستان کا مرکزی صدر بنایا گیا. آپ اس وقت قومی اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر بھی تھے, جمعیت کی طرف سے پارلیمانی لیڈر تھے جماعت کے. اس کے علاوہ علماء اکرام نے, جمعیت علماء پاکستان کے اکابرین نے, بڑی بڑی شخصیات وہاں موجود تھی, انہوں نے حضرت کو جمعیت علماء پاکستان کا مرکزی صدر بنایا. اور اسی دوران ملتان کے بیتاج بادشاہ حضرت مولانا حامد علی خان رحمۃ اللہ علیہ نے ایک قرارداد پیش کی, اور وہ قرارداد ایسی پیش ہوئی, وہاں تائید ہوئی, اور اس قرارداد میں آپ نے فرمایا کہ آج علامہ امام شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ کو جمعیت علماء پاکستان کا صدر بنایا گیا ہے. میں ایک قرارداد پیش کرتا ہوں جس میں آپ کو میں قائد اہل سنت کا خطاب دیتا ہوں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو الحمدللہ پوری روئے زمین پہ اس وقت حضرت امام شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ کو قائد اہل سنت کے نام سے یاد کیا جاتا ہے, پکارا جاتا ہے, اور یہ ایک بہت بڑی انعام کی بات ہے, پیار کی بات ہے, محبت کی بات ہے. الحمدللہ ٹائٹل صرف آپ ہی کو سجتا ہے, آپ ہی کے لیے مخصوص ہے. ڈاکٹر صاحب بہت بڑی خوبصورت بات. ایسے ہی رب کی تقدیر نویسی کا خلاصہ یہ ہے, رب کی تقدیر نویسی کا خلاصہ یہ ہے, لوگ خود اپنی ہی تقدیر لکھا کرتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, بطور مجاہد تحریک ختم نبوت جی یہ ایک اہم موضوع ہے, تو میں چاہوں گا کہ اس پر بھی گفتگو فرمائیے گا. محترم المقام راجہ صاحب, میں انتہائی اختصار کے ساتھ عرض کروں گا. ابھی محترم حافظ صاحب نے فرمایا کراچی سے متحدہ پاکستان کی جو قومی اسمبلی تھی 1970 کی, بالغ رائے دہی کی بنیاد پر جو سب سے پہلا الیکشن ہوا ہے 1970 میں, آپ کراچی صدر حلقہ نمبر 7 سے قومی اسمبلی کے ممبر منتخب ہوئے. اسی الیکشن میں حضرت علامہ عبد المصطفیٰ الازہری, مولانا محمد شفیع اکاڑوی یہ کراچی سے, مولانا محمد علی رضوی حیدرآباد سے, اور پنجاب سے مولانا محمد ذاکر, صاحبزادہ نذیر سلطان, ماہر غلام حیدر پروانہ, اور مظفر گڑھ سے میاں محمد ابراہیم برق قومی اسمبلی کے ممبر منتخب ہوئے. سندھ اسمبلی میں 7 ارکان تھے. پیپلز پارٹی کے بعد سندھ میں جمعیت علماء پاکستان دوسری بڑی سیاسی پارٹی تھی. اس لیے جمعیت کے جو مرکزی نائب صدر تھے پروفیسر شاہ فرید الحق صاحب, وہ 1970 کی سندھ اسمبلی میں قائد حزب اختلاف تھے, کیونکہ جمعیت کے ارکان کی تعداد زیادہ تھی. اچھا, یہاں ایک ضمنی سوال یہ ہے کہ جو آپ نے قومی اسمبلی کے ممبران کا ذکر کیا, کیا یہ سارے ہی جمعیت علماء پاکستان کے پلیٹ فارم سے منتخب ہوئے؟ جمعیت علماء پاکستان کے پلیٹ فارم سے منتخب ہوئے, اور ان کا انتخابی نشان چابی تھا. 1970 میں انتخابی نشان چابی تھا. چابی ہمارے پاس ہے, پھر ہم کو کیا وشواس ہے, یہ ایک نعرہ تھا. ہاں, چابی انتخابی نشان تھا. اور کچھ لوگ کہتے تھے یہ کلید جنت ہے, کیونکہ جو بھی قرآن و سنت کی ترویج کے لیے نعرہ لگائے گا نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, ظاہر ہے وہ کلید جنت اسے ملے گی. کیا خوبصورت لفظ ہے کلید جنت ہے. اچھا, دوسری گزارش ہے کہ آپ کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ اپوزیشن کی تمام جماعتوں نے متفقہ طور پر اپنا امیدوار بنایا, اور جناب ذوالفقار علی بھٹو مرحوم کے مقابلے میں وزارت عظمیٰ کا الیکشن لڑا. پھر 1973 کے جو متفقہ آئین ہے اس میں آپ نے اسلامی ترامیم پیش کی, پاکستان کا نام اسلامی جمہوریہ رکھنے, اسلام کو پاکستان کا سرکاری مذہب قرار دینے, صدر, وزیر اعظم, چیف آف آرمی سٹاف, چیئرمین سینٹ اور اسپیکر قومی اسمبلی, ارکان صوبائی اور قومی اسمبلی کے حلف نامے آپ کے تحریر کرتے ہیں. پھر اس کے بعد آپ کی الحمدللہ یہ آئینی جو دستور سازی میں آپ نے بہت قابل قدر خدمات سر انجام دی. اب وقت نہیں, میں تفصیلی عرض کرتا. اب ستمبر میں آپ سے ایک درخواست کروں گا کہ 7 ستمبر کو یوم تحفظ ختم نبوت کے حوالے سے ہم ایک پروگرام تفصیلی کریں گے, اور اس کا دورانیہ بھی تقریباً
1 घंटा होना चाहिए, उसमें मैं फिर अर्ज करूंगा। आप ही की करारदाद पर कादियानियों को गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिया गया। तहरीक खत्म नबूवत उसमें शुरू हुई। हजरत अल्लामा अब्दुल-सत्तार खान नियाज़ी रहमतुल्लाह अलैह मरकजी नायब सदर थे तहरीक खत्म नबूवत के, और जमीयत उलमाए पाकिस्तान के सेक्रेटरी जनरल थे। उस तहरीक में मजलिस अमल के जो जनरल सेक्रेटरी थे वो थे शारह बुखारी मोहतमिम हिज़्बुल अहनाफ अल्लामा सैयद महमूद अहमद रिजवी। तो इन अकाबिर की खिदमात के तुफैल कौमी असम्बली ने मुत्तफिका तौर पर कादियानियों को गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिया। यहाँ पर मैं एक तारीखी बात अर्ज करता हूँ। दस्तूर साज असम्बली के उस वक्त जो स्पीकर थे, मारूफ कानून दान, मुल्तान ही से उनका ताल्लुक है, जनाब साहिबजादा फारूक अली खान साहब मरहूम। मैं उनसे मिला तो उनसे मैंने दरखास्त की कि हजरत अल्लामा शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में मुझे अपने तासुरात अता फरमाए। मेरे साथ जाती तौर पर वो बड़ी मोहब्बत फरमाते थे, अमूमन कम आमेज और कम गुफ्तगू फरमाते थे, लोगों से ज्यादा घुलते मिलते भी नहीं थे, इंतहाई सीनियर पॉलिटिशियन थे। और जो मौजूदा पार्लियामेंट हाउस है इसका इफ्तिताह भी उन्होंने जनाब जुल्फकार अली भुट्टो से कराया। और ये इमारत भी उन्होंने बनवाई, उन्हीं के अहद में बनी। अब उन्होंने मुझे जो 3 बातें फरमाई, मैं उसका वाहिद अमीन हूँ। कहने वाले अल्लाह के पास चले गए। मैं इसको अब इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाते हुए तारीख का हिस्सा बना रहा हूँ। उन्होंने मुझे 3 बातें फरमाई। पहली बात ये फरमाई कि मौलाना शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह हमारी असम्बली का असासा थे। पहला फिक्रा उन्होंने ये फरमाया, मौलाना शाह अहमद नूरानी हमारी असम्बली का असासा थे। दूसरी बात मैंने ज़बानी उस वक्त लिख ली, फिर इसको लौहे ज़हन पर महफूज कर लिया। दूसरा फरमाया कि उन्होंने जिस कदर जमहूरियत की खिदमत की है किसी और सियासतदान ने नहीं की, खुलूस और दयानत के साथ। वैसे तो सब कहते हैं हम जमहूरियत की खिदमत कर रहे हैं। तीसरी बात उन्होंने ये इरशाद फरमाई कि जब जिस दिन भी असेंबली पर किसी एजेंडे पर बहस होती, कोई तरमीम पेश होती, वो जब भी असेंबली में तशरीफ लाए मुकम्मल तैयारी के साथ तशरीफ लाते थे। हर आइटम पर, हर एजेंडे पर भरपूर हिस्सा लेते थे। और अल्हम्दुलिल्लाह आईने पाकिस्तान में सबसे ज्यादा जो तरामीम है, इस्लामी तरामीम और कानून को इस्लामी शरीयत के मुताबिक डालने के लिए वो हजरत अल्लामा शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह की मरहूम मिन्नत है। आप सेनेटर भी रहे, कौमी असम्बली के मेंबर भी रहे, लेकिन आपने अपने इस्तेहकाक का प्लाट नहीं लिया। उस वक्त 2 प्लाट मिलते थे इस्लामाबाद में, और गालबन 1970 में 50-50 हजार रुपए का वो मिलता था प्लाट, जो दोनों फ्री मिलते थे। फ्री मिलते थे कुछ ऐसे ही नॉमिनल रेट्स पर, और वो एक प्लाट लेके एक बेच दे और दूसरा उस पे लगाए। वो करोड़ों रुपए की मालियत, हजरत करोड़ों से भी ज्यादा। आप 1970 और अब देखें 52 साल हो गए हैं। अब कीमत कहां से कहां तक पहुंच गई होगी, अरबों तक पहुंच गई है। आपने अपना इस्तेहकाकी प्लाट भी नहीं लिया, और सारी जिंदगी राजा गजनफर अली रोड, सदर कराची, कच्ची मेमन मस्जिद के हुजरे में एक फ्लैट पर सारी जिंदगी वहां पर मुकीम रहे, और किराए के बकायदा मस्जिद का किराया अदा फरमाते थे। तो सदर पाकिस्तान रफीक तारड़ जब गए हैरान हुए। जुनेजो साहब गए, उन्होंने देखा कि इतना बड़ा सियासतदान यहाँ पर रहते हैं। और सदर जियाउल हक जब सदर कराची में वो मुआयना कर रहे थे कि कहाँ धमाके हुए, ये है वो है, तो उन्हें बताया गया कि मौलाना नूरानी साहब यहाँ रहते हैं। वो हैरान हुए कि इतना बड़ा सियासतदान और उनका ये घर है। चलो मौलाना जब तशरीफ लाएं तो उनकी खिदमत में मेरे सलाम अर्ज कर दें। उन्होंने हर किस्म की लिसानी जो तासुबात हैं, कौमियतों के नारे हैं, असबियतें हैं, इनके खिलाफ जिहाद फरमाया। और सबसे बड़ी खिदमत जो मैं समझता हूँ मिल्लत इस्लामिया की उन्होंने फरमाई कि जिस तरह ये OIC के सेक्रेटरी जनरल हामिदुल गाबिद ने कहा, अरब लीग के सेक्रेटरी जनरल अमर मूसा ने कहा, उन्होंने कहा वो एक जमात के सरबराह नहीं थे, वो उम्मत मुस्लिमा के कायद थे। वो पूरी मिल्लत इस्लामिया का असासा थे।
61 थे। मिली यकजहती कौंसिल बनाई तो पाकिस्तान से फिरका वारियत की आग को बुझा दिया और तमाम मकातब फिक्र को एक प्लेटफॉर्म पर मुज्तमे किया जिस पर कायदे मिल्लत इस्लामिया का लकब उनको हासिल हुआ। फिर मुत्तहिदा मजलिस अमल बनाई। पाकिस्तान की तारीख में पहला मजहबी दीनी जमातों का सियासी इत्तेहाद अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन कभी किसी मसले पर कंप्रोमाइज नहीं किया। अगर 1970 में कौमी असेंबली का इजलास होना है और सदर याहिया से मुलाकात कर रहे हैं, ऐवान सदर ढाका में वो शराब पी रहा है, तो फौरन वली खान, मुमताज दौलताना, खान अब्दुल कयूम, मुफ्ती महमूद, ये सब लोग खामोश बैठे थे। हजरत नूरानी साहब रहमतुल्लाह अलैह जब अंदर दाखिल हुए, शराब का गिलास रखा हुआ है, हजरत ने दरवाजे में खड़े होकर फरमाया, जनाबे सदर इसको हटा दीजिए, हम मुल्क की किस्मत के फैसले करने आए और आप शराब पी रहे हैं। व्हाट आर यू डूइंग मिस्टर प्रेसिडेंट, इसको फौरन हटा दें। उसको हटवाया और बलोचिस्तान में फौजी ऑपरेशन की आपने मुखालफत की। LFO पर जब तक वो जिंदा रहे दस्तखत नहीं होने दिए, हर आमरीयत के खिलाफ थे। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल मिर्जा असलम बेग ने उन्हें पेशकश की कि आप निगरान वजीर आजम बन जाएं, आपने मुस्तरद कर दिया। सदर ज़ियाउल हक ने जमीयत उलमाए पाकिस्तान को विजारतों और सफारतों की पेशकश की और यहाँ तक कहा कि मैं हजरत मौलाना अब्दुल सत्तार खान नियाजी को पंजाब का गवर्नर बनाना चाहता हूँ, उसको ठुकरा दिया। अब मैं ऐनी शाहिद हूँ, अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूँ, मुझे खुद मखदूम मोहम्मद सजाद हुसैन कुरैशी मरहूम ने बताया, जो पंजाब के गवर्नर भी रहे और हजरत बहाउद्दीन ज़िक्री, हजरत शाहरुख ने आलम के सजादा नशीन भी थे। मुझे उन्होंने खुद बताया कि हजरत नियाजी साहब ने जब इनकार किया तो फिर मुझे गवर्नरी के लिए पेशकश की सदर ज़ियाउल हक ने मुझसे पहले, ये उन्होंने मुझे खुद बताया। ये तो लिटरेचर तो मौलाना अब्दुल सत्तार खान नियाजी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में जनाब सादिक कसूरी साहब का बाद में चाहे हुआ, मुझे उन्होंने खुद फरमाया कि मुझसे पहले मौलाना नियाजी साहब को गवर्नरी की पेशकश हुई तो उन्होंने क्या फरमाया, उन्होंने कहा पहले मैं इब्ने ज़ियाद बनूं फिर यजीद की बैअत करूं। पहले मैं इब्ने ज़ियाद बनूं तो फिर यजीद की बैअत करूं। ना मैं इब्ने ज़ियाद बन सकता हूं ना यजीद की बैअत करता हूं, मैं लानत भेजता हूं। क्या इश्क ने समझा है, उन्होंने शेर पढ़ा, क्या इश्क ने समझा है, क्या हुस्न ने जाना है, हम खाक नशीनों की ठोकर में जमाना। ये हजरत अल्लामा शाह अहमद नूरानी के साथी थे और ऐसे साथी ही होना चाहिए, उन्होंने हक अदा किया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हकीकी मानों में मुजाहिद आजम और मुजाहिद मिल्लत। हमी को जुर्रत इजहार का सलीका है, हमी को जुर्रत इजहार का सलीका है, सदा का कहत पड़ेगा तो हम ही बोलेंगे। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। जनाबे हाफिज मोहम्मद जफर कुरैशी साहब, कुछ यादें जो आप तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा के हवाले से, अल्लामा शाह अहमद नूरानी के हवाले से हमारे नाज़रीन से शेयर करना चाहें तो मैं चाहूँगा कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजा साहब किबला, मैंने जैसे अभी पहले भी अर्ज़ किया कि अल्हम्दुलिल्लाह मुमताज़ मजहबी स्कॉलर यहाँ मौजूद हैं और हजरत तारीख़ हैं, और ये मैं यहाँ जो बैठा हूँ मैं इनको सुन भी रहा हूँ, इनसे सीख भी रहा हूँ और अपना सबक भी सुना रहा हूँ। तो मैं तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा के हवाले से आपसे शेयर करूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ये एजाज़ हासिल है कि मैंने तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा में जेल काटी और अल्लामा शाह अहमद नूरानी को भी सिंध की जेल में भेजा गया। डॉक्टर साहब मौजूद हैं, डॉक्टर साहब को पता है कि हजरत को जी वो बड़ी बहुत सख्त जेल थी, वहां पर आपको पाबंद सलासल किया गया। तो ये अल्लाह वाले हैं, इन्होंने हक अदा किया। आपको कायदे तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा भी कहा जाता है। हजरत इमाम शाह अहमद नूरानी ने जी अल्हम्दुलिल्लाह, हजरत इमाम शाह अहमद नूरानी ने कराची से लेकर पेशावर तक तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा की क़ियादत की और इस क़ियादत में उन्होंने हक अदा किया। और इसी हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह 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 अल्लामा शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ने बड़ी इज़्ज़त और मर्तबे से नवाजा। जैसा डॉक्टर साहब ने फरमाया कि आप सेनेटर भी रहे, वज़ीर आज़म भी रहे, पर मैं ये कहूँगा, मैं सोचता हूँ
کہ میں جس قائد کا ورکر ہوں, جس قائد کا کارکن ہوں, جس قائد کا خادم ہوں, اللہ نے ان کو اتنی عزت اور مرتبہ دیا کہ آپ پوری امت کے امام بن کر آپ کا انتقال ہوا. جس وقت آپ کا انتقال ہوا آپ پوری امت کے امام تھے. میں نے ایک پروگرام میں, ایک تقریب میں جس میں میں موجود تھا, وہاں پر شیعہ مکتب فکر کے ایک شخصیت جس کا نام منور علوی تھا, میں نام لے کر بتا رہا ہوں, انہوں نے جب وہاں پر ایک تقریب میں حضرت کو قائد اہل سنت کے حوالے سے پکارا گیا تو انہوں نے اپنے خطاب میں کہا, منور علوی صاحب نے, کہ لوگوں حضرت کو سنیت تک کیوں محدود کرتے ہو؟ یہ تو اس وقت دیوبندی, بریلوی, اہل سنت, شیعہ سب کے قائد ہیں, بلکہ یہ امت کے قائد ہیں. تو یہ اللہ نے یہ مرتبہ صرف اگر کسی کو پاکستان میں عطا ہوا تو وہ امام شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ تھے. اور جب آپ کا انتقال ہوا تو آپ سینیٹر تھے. آپ کو دنیاوی حوالے سے بھی اللہ نے نوازا, اور اسی طرح پھر اس وقت آپ کا اس وقت جہاں مزار موجود ہے تو اس کو پاکستان کی زمین پہ بہت اچھے ناموں سے یاد کیا جاتا ہے. وہ بہت بڑی شخصیت کا وہاں پر مزار ہے, حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ, جو اہل بیت میں سے ہیں اور اہل بیت کے قریب ترین بزرگوں میں سے ہیں. بہت حضرت امام حسین کے بعد غالباً میری معلومات کے مطابق حضرت تشریف فرمائیں گے 100 یا 150 سال کا یہ نا صرف فرق ہے, کوئی زیادہ فرق نہیں ہے. تو یہ حضرت کا آپ کے پہلو میں آپ دفن ہیں, تو یہ بڑی عزت اور مرتبے کی بات ہے. اور میرے لیے یہ بڑے اعزاز کی بات ہے کہ میں ایسی شخصیت کا ورکر ہوں. مجھے کئی تقریبات میں ملتان میں لوگ فکر نورانی کے نام سے یاد کرتے ہیں, اور یہ میرے لیے بڑے اعزاز اور انعام کی بات ہے. بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب, آپ نے ذکر کیا کہ قائد اہل سنت حضرت علامہ شاہ احمد نورانی جب قومی اسمبلی کے اجلاس میں تشریف لے جاتے تو بڑی بھرپور تیاری کے ساتھ جاتے, اور جس ایجنڈے پر گفتگو کرنی ہوتی اس کی تیاری کر کے جاتے. تو میں محسوس کر رہا ہوں کہ آپ بھی اسی سنت کے پیروکار ہیں, اور آپ بھی علامہ شاہ احمد نورانی کے حوالے سے بڑی بھرپور تیاری کر کے تشریف لائے, اور آپ نے بڑی سیر حاصل گفتگو کی, بڑا مزہ آیا, بڑا لطف آیا. میں پروگرام کے آخر میں چاہوں گا کہ ہماری جو نسل نو ہے ذرا انہیں کوئی خصوصی میسج دیں کہ ہمارے جو اکابر تھے, ہمارے جو علماء تھے, ان کا جو انداز تھا, انداز نشست و برخاست, اس کا پرتو ہم میں کیوں نظر نہیں آتا, اور نسل نو جو ہے ان تک اس میسج کو کیسے کنوے کیا جائے؟ گزارش ہے کہ حضرت علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ چونکہ سیاستدان بھی تھے, عالم دین بھی تھے, مبلغ بھی تھے, اور زبردست عوامی خطیب بھی تھے, لیکن اس کے باوجود, میں نسل نو کی طرف ابھی آ رہا ہوں, اس کے باوجود انہوں نے اپنا جو مذہبی سلسلہ ہے, اور خاص طور پر تقریباً 60 سال تک, 8 سال کی عمر میں وہ حافظ قرآن بنے, حفظ قرآن فرمایا, تجوید و قرات حاصل کی, اور تقریباً 60 سال تک نماز تراویح میں قرآن مجید سنا. تو انہوں نے دراصل نسل نو کو یہ پیغام دیا کہ انسان جس سطح پر بھی ہو, جتنا بھی مصروف ہو, اسے اپنے دین سے غافل نہیں ہونا چاہیے. آج ہم بچوں کو کہیں کہ نماز پڑھیں, وہ کہتے ہیں ہم کالج میں گئے, یونیورسٹی میں گئے, ٹائم نہیں ملا, سو گئے. لیکن الحمدللہ حضرت پورے ملک کا سفر فرماتے, شہروں کا, رات گئے تک جلسے ہوتے, اور صبح کی تہجد کی نماز بھی کبھی 5 گانا نمازوں کے پابند, عابد شب زندہ دار. تو نسل نو کے لیے پیغام یہ ہے کہ وہ خلوص کے ساتھ, ایثار کے ساتھ, دیانتداری کے ساتھ, للہیت کے ساتھ اپنے مقصد حیات کو اپنے پیش نظر رکھے, اور بالخصوص حضرت علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ علیہ کی شخصیت کو مد نظر رکھتے ہوئے علم قدیم اور علم جدید کا حسین امتزاج پیدا کریں. دنیاوی علوم کے ساتھ ساتھ علم دین بھی ضرور حاصل کریں, اپنے آپ کو ملک و قوم کی خدمت کے لیے وقف کر دیں, اور کسی قسم کی کوئی پیشکش ہو, ترغیبات ہوں, تحریص ہو, لالچ ہو, اس کو ٹھکرا دیں. 1000 خوف ہو لیکن زباں ہو دل کی رفیق, یہی رہا ہے ازل سے کلندروں کا طریق. جس نے کروڑوں روپے کو ٹھکرا دیا, ختم نبوت کی ترمیم کو
आइन का हिस्सा बनाया। अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी तुरबत अनवर पर करोड़ों रहमतें नाज़िल फरमाए और उनके फैज़ान इल्म से, उनके फैज़ान रूहानियत से अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें भी फैज़ याब होने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। मालूम नहीं कौन सी बस्ती के मकी हैं, मालूम नहीं कौन सी बस्ती के मकी हैं, कुछ लोग मेरी सोच से बढ़कर भी हंसी। अल्लाहु अकबर। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया। हज़रत अल्लामा शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से आपने माशाल्लाह बहुत खूबसूरत और खूब सीरत गुफ्तगू की। जनाब हाफिज़ ज़फ़र कोई साहब आपने माशाल्लाह यादें ताज़ा की, उनके साथ मुलाकात और माशाल्लाह नूरानी हाउस के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला उसको मुबारक फरमाए और उस पे खैर व बरकत नाज़िल। तो नाज़रीन मक्स स्पेशल में राजा कौसर सईदी को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और आखिर में सिर्फ एक शेर कि ऐसे रहा करो कि करें लोग आरज़ू, ऐसे रहा करो कि करें लोग आरज़ू, और ऐसा चलन चलो कि ज़माना मिसाल दे। सुभान अल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़। This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, Al Kareem Builders, and Dhareja Group of Academies.